दिल के फफोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सैयद जामी अशरफ साहब क़िबला इस बार उर्स रज़वी में जामिया नूरिया बाकरगंज तशरीफ़ ले गए थे। उनका बयान भी हुआ और उनके बयान में से एक क्लिप, छोटा सा क्लिप, खूब तेज़ी के साथ वायरल हो रहा है। लोग उनको उस क्लिप के ज़रिए से तनकीद का निशाना बना रहे हैं, उन पर तरह तरह के फतवे लगा रहे हैं और उनको बुरा भला भी कहते हैं। और वो क्लिप कौन सा है, वो क्लिप पहले आप सुनिए और उस क्लिप में क्या सही है क्या गलत है उस ताल्लुक से कुछ तफसील से आज की वीडियो में इंशाअल्लाह बात करेंगे। पहले वो आप क्लिप सुन लीजिए। मेरे उस्ताद गिरामी फकीहुल अस्र और मेरे बहुत ही करम फरमा मोहसिन मुशफिक उस्ताद, जब मैं दारुल अलीमिया में ज़ेरे तालीम था, गर्मी की शिद्दत सताती थी तो वो मेरे उस्ताद कहते थे, जामी मियां मेरे कमरे में इन्वर्टर है, आप मेरे कमरे में सोया करें। कौन? मुफ्ती अख्तर हुसैन साहब। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मुफ्ती अख्तर हुसैन साहब, मैंने कुछ वीडियो देखा, मैं मॉरिशस के दौरे पर था, मैं सोच में पड़ा, जब मेरा उस्ताद अख्तर हुसैन कादरी, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, मेरा उस्ताद अख्तर हुसैन कादरी तो मौलाइयत का जनाजा निकाल रहा है, जब अख्तर हुसैन कादरी के इल्म का ये आलम है तो अख्तर रजा खां के इल्म का बस्ती बस्ती करिया करिया। 19 अगस्त 2024 को जो बेंगलोर में मुनाजरा हुआ था मुफ्ती अख्तर हुसैन आलिमी साहब क़िबला के साथ राफजियों का, यानी कारी अहमद हसन और मौलवी नूरुल आइन, ये दोनों राफजी हैं और हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुनाफिक साबित करने के लिए आए थे माज़अल्लाह। तो उस मुनाजरा के ताल्लुक से सैयद जामी अशरफ साहब ने जामिया नूरिया बाकरगंज में उन्होंने अपने खिताब में कहा कि मुफ्ती अख्तर हुसैन आलिमी साहब वहाँ मौलाइयत का जनाजा निकाल रहे हैं, यानी कि नाम निहाद मौलाई राफजी जो आए थे हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुनाफिक साबित करने के लिए, तो उनका जनाजा हज़रत अल्लामा मुफ्ती अख्तर हुसैन आलिमी साहब ने बहुत अच्छी तरह से निकाला है। इसी बात को वो बयान कर रहे हैं। अब आइए कि इस क्लिप में जो सैयद जामी अशरफ साहब ने ये कहा कि मौलाइयत का जनाजा निकाल रहे हैं, इसको ये कह कर के लोग वायरल कर रहे हैं कि मौलाइयत से मुराद हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम को मानने वाले हैं। तो जो हज़रत मौला अली को माने उन्हें मौलाई कहा जाता है, तो उनके जनाजे निकालने की बात हो रही है। तो फिर सैयद जामी अशरफ साहब पर फतवा लगना चाहिए कि हज़रत मौला अली की शान में गुस्ताखी वो कर रहे हैं कि मौला अली को मानने वाले मौलाई के जनाजे निकालने की बात हो रही है। सबसे पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि ये लोग जो फतवे लगाने की बात कर रहे हैं, इसको उल्टा सीधा अपने मतलब की बात निकाल करके बयान कर रहे हैं। इन लोगों को तकलीफ इस बात से नहीं है कि मौलाइयत के जनाजे निकालने की बात इन्होंने क्यों की। दरअसल इनको तकलीफ इस बात से है कि ये अशरफी उर्से आला हजरत में कैसे आ सकते हैं, अशरफियों का आना क्यों बंद नहीं होता है। और मन्नानी मियाँ साहब क़िबला ने इन लोगों को आने के लिए दावत क्यों दी है। पिछले 2 साल से जामी अशरफ साहब वहाँ पर आ रहे हैं बाकरगंज में, और उनका खिताब भी गुज़िश्ता साल भी हुआ था, इस साल भी हुआ है। लेकिन इन लोगों को ये बात हज़म बिल्कुल भी नहीं हो रही। ये लोग असल में इत्तिहाद चाहते ही नहीं हैं। ये लोग चाहते हैं कि अशरफी और रज़वी में हमेशा ही इख्तिलाफ ही रहे, कभी इत्तिहाद कायम ना हो, उन लोगों को बुलाया ही ना जाए। अब आते हैं असल बात की तरफ कि मौलाइयत से मुराद कौन है। क्या वो हैं जो हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम को खलीफा चाहरुम मानते हैं, नीज़ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हुम को बितरतीब खलीफा शुमार करते हैं, यानी हज़रत सिद्दीक़ अकबर को पहला खलीफा, हज़रत उमर फ़ारूक को दूसरा, और हज़रत उस्मान गनी को तीसरा, और हज़रत मौला अली को चौथा। और फिर हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सहाबियत का इनकार भी नहीं करते। क्या वो लोग मुराद हैं इस मौलाइयत से, या फिर वो मुराद हैं जो सिर्फ हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम ही को खलीफा अव्वल तस्लीम करे और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की खिलाफत का इनकार करे, नीज़ हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर सब वो सितम करे। कौन लोग हैं ये मौलाइयत से मुराद?
تو مولائیت سے مراد ابھی کے زمانے میں جو مراد ہے وہ حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پر فضیلت دینے والے، یعنی کہ حضرت ابو بکر صدیق کو خلیفہ ہی نہیں مانتے، حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم کو خلیفہ بلا فصل مانتے ہیں، نیز حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے مقابلے میں حضرت مولا علی کو افضل مانتے ہیں اور حضرت امیر معاویہ پر سب و شتم کرتے ہیں، جیسا کہ یہ قاری احمد حسن اور مولوی نور العین ہیں۔ یہ لوگ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر سب و شتم کرتے ہیں، ان کو منافقت کا ان پر لیبل لگاتے ہیں معاذ اللہ، اور طرح طرح کے الزامات بھی لگاتے ہیں۔ اسی لیے وہ لوگ خود کو سنی بھی کہتے ہیں، اہل سنت و جماعت سے بھی کہتے ہیں، خود کو عقائد اہل سنت کے ماننے والے بھی بتاتے ہیں، لیکن وہ حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم کے مقابلے میں حضرت امیر معاویہ پر سب و شتم کرتے ہیں۔ اسی لیے ان لوگوں کو مولائی یعنی نام نہاد مولائی کہا جاتا ہے، اور سید جامی اشرف صاحب نے جو بیان میں جس مولائیت کی بات کی ہے، اس مولائیت سے مراد یہی نام نہاد مولائی ہے، نہ کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی ماننے والے، حضرت علی کو بھی ماننے والے، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو خلیفہ اول ماننے والے۔ یہ لوگ تو ہم لوگ سنی ہیں، سنی حنفی ہیں، جو اعلیٰ حضرت کے بتائے ہوئے عقائد کو مانتے ہیں۔ حضرت مخدوم سمنہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جو رسالہ قبریہ میں بیان فرمایا، اور حضرت عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے تحفہ اثنا عشرہ میں بیان کیا، اور ہم ان تمام علماء کرام اسلاف اعظام کے عقائد بتائے ہوئے عقائد کو مانتے ہیں جو ہمارے اکابرین میں سے ہیں۔ تو اگر ایسا ہے جو سنی حنفی ہیں اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو بھی تسلیم کریں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق تسلیم کریں، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت سے انکار نہ کریں، اور حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم کو خلیفہ چہارم تسلیم کریں، تو پھر ان کو کیا ضرورت پڑی کہ وہ الگ سے پھر خود کو مولائی کہے؟ اس لیے کہ یہ عقائد اہل سنت میں سے ہیں کہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یا پھر کسی بھی صحابہ کرام میں سے کسی ایک صحابی کی ادناسی توہین یا گستاخی کرے، وہ اہل سنت و جماعت میں سے نہیں ہے۔ تو ایسا جب ہے تو پھر سنی کہلانا ہی کافی ہے، الگ سے مولائی کہلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن پھر بھی اگر کوئی خود کو مولائی کہتا ہے تو اس پر بھی کوئی فتویٰ نہیں ہے۔ لیکن ابھی ہمارے ہند و پاک میں خود کو جو لوگ مولائی کہتے ہیں، ان سے مراد وہ لوگ ہوتے ہیں جو سنی تو ہیں، یعنی خود کو سنی کہتے ہیں، اہل سنت و جماعت سے بھی بتاتے ہیں، حضرت مخدوم پاک رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی مانتے ہیں، حضرت حضور اعلیٰ حضرت کو بھی مانتے ہیں، لیکن وہ تھوڑا سا پیچھے ہٹ کر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر سب و شتم کرتے ہیں، اور حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تمام صحابہ پر فضیلت دیتے، ان کو مولائی کہا جاتا ہے۔ کہ یہ سنی خود کو کہلانے والے حقیقت میں سنی نہیں ہیں، بلکہ یہ رافضی ہیں اور مولائی ہیں۔ تو اگر یہ معنی لے کر کے حضرت سید جامی اشرف صاحب نے اپنے بیان میں کہا ہے، تو ان پر پھر کیا فتویٰ، کیا حکم جاری ہوگا؟ کوئی حکم جاری نہیں ہے۔ ہاں، اگر انہوں نے یہ مقصد لے کر، یہ مراد لے کر بیان میں کہا ہو کہ جو بھی حضرت علی کو مانے وہ مولائی ہیں، اور اسی مولائیت کا جنازہ حضرت مفتی اختر حسین صاحب نکال رہے تھے، تو پھر غلط ہوگا۔ لیکن ان کی مراد کیا تھی یہ تو جگ ظاہر ہے۔ جیسے تمام سنی حضرات مولائی سے جن کو مراد لیتے ہیں کہ جو حضرت امیر معاویہ پر سب و شتم کرے اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم ہی کو صرف مانے، ان کی فضیلت کو مانے، باقی صحابہ کرام میں سے کسی ایک صحابی کی بھی توہین کرے، تو وہ مولائی ہے، وہ رافضی ہے۔ اگر یہی ان کی مراد ہے تو کوئی ان پر حکم نہیں ہوگا۔ لیکن ان کی مراد کیا ہے، نہیں تھی، کیا تھی، یہ ہم اور آپ طے کرنے والے نہیں ہوتے ہیں، اس لیے کہ جنہوں نے بیان کیا ہے ان سے بہتر ہم اور آپ ان کی مراد کو، اس جملے کی، اس تقریر، اس بیان کی مراد نہیں جان سکتے ہیں۔ تو بلا وجہ
دین میں اور سنیت میں فساد پھیلانے کا کام جو یہ لوگ کر رہے ہیں، سوشل میڈیا پر طرح طرح کی تحریریں لکھ کر کے عوام کو، لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، اور ایک سید کے خلاف لوگوں کو بہکانے کی یہ سازش جو رچی جا رہی ہے، ان لوگوں کو اللہ عقل سلیم عطا فرمائے، ہدایت عطا فرمائے، کہ ان کی سیادت کا بھی لحاظ نہیں کر رہے ہیں کہ وہ خود حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم کی اولاد میں سے ہیں۔ تو جو حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم کی اولاد میں سے ہو، وہ خود حضرت مولا علی کے خلاف کیسے ہو سکتا ہے؟ معاذ اللہ رب العالمین۔ اور اگر ایسا ہے کہ وہ حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم کے خلاف ہیں تو یہ تو ثابت ہونا چاہیے، جبکہ یہ ثابت بالکل بھی نہیں ہے۔ تو ان کی مراد اس بیان سے وہ لوگ ہیں جن کو مولائی کہہ کر کے انہوں نے کہا ہے، ان کی مراد وہ لوگ ہیں جو نام نہاد مولائی ہیں، یعنی کہ خود کو مولائی تو کہتے ہیں لیکن حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم کے فرمان کے خلاف ہیں، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں توہین کرتے ہیں، اور حضرت مولا علی کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر فضیلت دیتے ہیں، وہ نام نہاد مولائی مراد ہیں۔ لیکن کیا کہیں کیا کریں کہ اب سنیت میں ایسے ایسے لوگ ابھر کر آ رہے ہیں، نظر آ رہے ہیں، جو فساد پھیلانے کے علاوہ کچھ اور ان سے کچھ کام نہیں ہوتا ہے۔ یہ لوگ ایک دوسرے پر لان تان کرنے کے علاوہ یہ لوگ کچھ نہیں کرتے ہیں سوشل میڈیا پر بیٹھ کر کے۔ تو سنیت میں اتفاق قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ اشرفی، رضوی، یہ دونوں میں اتحاد جس طرح پہلے تھا، اب بھی ضرورت ہے کہ اتحاد قائم کیا جائے۔